وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے سوا دوسروں کو اس کا ہمسر اور مد مقابل بناتے ہیں اور ان کے ایسے گرویدہ ہیں جیسے اللہ کے ساتھ گرویدگی ہونی چاہیے، حالانکہ ایمان رکھنے والے لوگ سب سے بڑھ کر اللہ کو محبوب رکھتے ہیں. ہم آپ کو قرآن کا پیغام سناتے ہیں، ہم آپ کو قرآن کی آواز سناتے ہیں. غور کیجئے، والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر، جن کو یہ اللہ کے علاوہ پکارتے ہیں، جن کو یہ اللہ کے علاوہ اپنا الہ سمجھتے ہیں، مشکل کشا سمجھتے ہیں، حاجت روا سمجھتے ہیں، ان کی کیفیت قرآن ہمارے سامنے رکھتا ہے. مَا يَمْلِكُونَ مِنْ قِتْمِيرْ، وہ کھجور کی گٹھلی پہ اگنے والے چھلکے کے بھی مالک. قرآن کہتا ہے یہ کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کے بھی مالک نہیں ہے. اِنَّ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ، جن کو تم اللہ کے علاوہ پکار رہے ہو، وہ رسول کریم ہو، علی مرتضی ہو، حسنین کریمین ہو، پیر اور بابے اور بزرگ ہو، نیک اولیاء اللہ ہو، عباد امثالکم، جو کچھ بھی ہیں تمہاری طرح کے انسان ہیں، تمہاری طرح کے بندے ہیں. جس طرح تم انسان ہو اللہ کے بندے ہو، یہ بھی انسان اور اللہ کے بندے ہیں. سننے والے کہیں گے دیکھو جی کتنے گستاخ ہیں. محترم ناظرین، اس ویڈیو میں ہم آپ کو دکھائیں گے کہ شیعہ بھی اللہ کا گستاخ ہے اور بریلوی بھی اللہ کا گستاخ ہے، اور دونوں شیعہ اور بریلوی بھائی بھائی ہیں، اور اس کا اعتراف خود بریلویوں کے اتنے بڑے پادری صاحب کرتے ہیں. ویڈیو دیکھیے اور خود اندازہ لگائیے، اگر شیعہ کافر ہے تو بریلوی کون ہے؟ جنت کا کون ہے؟ جنت کا خالق اللہ ہے، مالک حسین ہے. حسین نے اللہ کو جنت کی موما کی قیمت دے کے جنت خرید لی ہے. علی کے لال کی مرضی ہزار رکعت میں نہ دے، حسین کی مرضی ایک آنسو میں دے، تو بھی اس میں بولنے والا. دیکھا میں شیعہ بکواس کرتا ہے کہ جنت حسین دے سکتا ہے، اس کے علاوہ کوئی جنت نہیں دے سکتا. اور اگلی ویڈیو میں دیکھیے، بریلوی شیعہ کہتا ہے کہ دعائیں قبول کرنے والا حسین ہے، اللہ دعائیں قبول نہیں کرتا، نعوذ باللہ. اب ان دونوں ویڈیو کو بغور دیکھیے اور اندازہ لگائیے کہ کیا یہ دونوں مسلمان ہیں. علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ ایسی بارگاہ کہ اگر کوئی یہ کہے کہ میں دعا مانگتا ہوں حسین سے، اللہ سے نہیں حسین سے، اور اگر کوئی کہے پیر صاحب یہ شرک ہے دینے والا اللہ ہے، نہیں اللہ نہیں دیکھا، نہیں اللہ نہیں دیکھا، حسین دیتے ہیں. بریلوی کی ویڈیو آپ نے دیکھی، بریلوی بکواس کرتا ہے کہ حسین ہی سب کچھ دیتا ہے، اللہ کچھ نہیں دیتا. بعض لوگ کہتے ہیں بھائی اللہ ہم کو بچائے گا، اللہ کہیں بھی کچھ بھی نہیں کرتا، بچانے کے کو آئے گا؟ اللہ کہیں بھی کچھ بھی نہیں کرتا، بچانے کے کو آئے گا؟ عیسیٰ علیہ السلام کیا کہتے تھے جو مردے زندہ ہوتے تھے؟ کیا کہہ کر مردوں کو زندہ کرتے تھے؟ تو عیسائی عالم نے کہا، عبد القادر آپ کے قرآن میں خود لکھا ہے، عیسیٰ کہتے تھے قم باذن اللہ، اللہ کے حکم سے زندہ ہو جا، تو مردے زندہ ہو جاتے تھے، یہ تو قرآن میں ہے قم باذن اللہ. تو غوث اعظم نے خبر کی طرف دیکھ کے فرمایا وہ عیسیٰ تھے جو قم باذن اللہ کہتے تھے، وہ عیسیٰ تھے جو قم باذن اللہ کہتے تھے. قبر کی طرف دیکھ کے فرمایا عبد القادر کے حکم سے زندہ ہو جا، عبد القادر کے حکم سے زندہ ہو جا. اور ایک میرے نبی کا نور ہے جو اپنے باپ سے پہلے، اپنے دادا سے پہلے، اپنے آبا سے پہلے، اسناد سے پہلے، آبا سے پہلے، اسناد سے پہلے. نور ہے جو اپنے باپ سے پہلے، اپنے دادا سے پہلے، اپنے آبا سے پہلے، اسناد سے پہلے، پہلے اسناد سے پہلے. نبی کا نور ہے جو اپنے باپ سے پہلے، اپنے دادا سے پہلے، اپنے آبا سے پہلے، اسناد سے پہلے. سمجھا بھی کہ غوث کے معنی کیا؟ غوث کون ہے جو فریاد رس؟ غوث اعظم کون جو سب سے بڑا فریاد رس؟ کیا قرآن کریم کی یہ آیت
آپ کے سامنے نہیں آئی؟ وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير، تمہارے لیے اللہ کے سوا نہ کوئی مددگار ہے نہ کوئی ولی. تو جب خدا کے سوا کوئی ولی ہے ہی نہیں، کوئی فریاد رس ہے ہی نہیں، کوئی مددگار ہے ہی نہیں، تمہیں کیا حق پہنچتا ہے کہ تم خدا کے سوا کسی کو مددگار قرار دو؟ اب اگر تم نے کسی کو خدا کے سوا حاجت روا بنایا تم مشرک ہو گئے. اب تم نے اگر کسی کو خدا کے سوا مشکل کشا کسی کو کہا تو تم مشرک ہو گئے. اب اگر تم نے کسی کو خدا کے سوا غوث یا غوث اعظم کہا تم مشرک ہو گئے. اب اگر تم نے کسی کو خدا کے سوا ولی دوست قرار دیا تم مشرک ہو گئے. اگر تم نے مالک و ناصر قرار دیا تم مشرک ہو گئے. سنا آپ نے؟ ابھی جو کچھ میں بک رہا تھا یہ اس آیت کی جاہلانہ تفسیر ہے. ابھی جو کچھ میں بک رہا تھا یہ اس آیت کی جاہلانہ تفسیر ہے. لا حول ولا قوة الا بالله. یہ ظالم قرآن کی آیات کو جانتے ہیں، توحید کے دلائل کو جانتے ہیں، حقیقت کو جانتے ہیں، لیکن پیٹ کے لیے، دنیا داری کے لیے، پیری مریدی کے لیے، دنیا کی چار دن آرام اور آسائش سے گزارنے کے لیے اس جہنم کی آگ کو پتا نہیں کیسے برداشت کریں گے. ان کی کیفیت، ان کی مثال اللہ کہتا ہے مکڑی کی طرح ہے. اتخذت بیتا، مکڑی بھی تو گھر بناتی ہے، وہ بھی سارا دن بھاگتی ہے، وہ بھی جالا بنتی ہے. وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبِيُوتِ لَبَيْتَ الْعَنْكَبُوتِ، لیکن سب سے کمزور گھر مکڑی کا گھر ہوا کرتا ہے. یہ بھی دلائل دیتے ہیں، یہ بھی اپنے مریدوں کو راضی کرتے ہیں، لیکن سب سے کمزور اور بوتے، جیسے مکڑی کا گھر کمزور ہے ویسے مشرک کی دلیل کمزور ہے. پچھلے دنوں پاکستان کے اندر سیلاب آیا یا نہیں آیا؟ آیا. سندھ میں سیلاب آیا. بابا لال شہباز قلندر نے اس سیلاب کو کیوں نہ روکا؟ عبداللہ غازی نے کراچی میں بیٹھے بیٹھے اس سیلاب کو کیوں نہ روک لیا؟ جنوبی پنجاب غرق ہوا، بابا فرید کا دربار چاچڑا غرق ہوا، پنجاب کے بابے، سندھ کے بابے، بلوچستان کے بابے، کراچی کے بابے، ڈیرہ غازی خان کے بابے کہاں گئے؟ یہ اللہ کی طرف سے مصیبت آئی، عذاب آیا، پریشانی آئی، ان بابوں نے کیوں نہ روک لی؟ بلکہ کتنے ہی وہ بزرگ ہیں جن کے اپنے دربار بھی اس سیلاب کی نظر ہو گئے، غرق ہو گئے. مکہ مشہور کس لیے ہے؟ کس لیے مشہور ہے؟ خانہ کعبہ ہے نا، کس کا گھر ہے؟ اللہ کا. خانہ کعبہ میں کتنے سیلاب آئے ذرا دیکھ لیجیے. سیلاب آئے اب تک مدینے میں، مکہ میں 86 سیلاب، ایک دو نہیں 86. خانہ کعبہ کئی بار ٹوٹا بارش میں، کئی بار خانہ کعبہ کو نقصان ہوا، پانی حرموں میں بھر گیا. اللہ نے مکے کو سیلاب کو کیوں نہیں روک لیا؟ کئی بار خانہ کعبہ کو نقصان ہوا، پانی حرموں میں بھر گیا. اللہ نے مکے کو سیلاب کو کیوں نہیں روک لیا؟ کئی بار خانہ کعبہ کو نقصان ہوا، پانی حرموں میں بھر گیا. اللہ نے مکے کو سیلاب کو کیوں نہیں روک لیا؟ لاؤ اس کا جواب. ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین. تو ذرا امریکہ کی طرف نظر ڈال کے دیکھ لو، جب بغداد پر کروز میزائلیں داغتا ہے نا، کروز میزائلیں، تو آج بغدادی بابا جو ہیں عبد القادر جیلانی بغدادی، ان کی قبر کی حفاظت کے لیے آج ہندوستانی مسلمانوں کو جلوس نکالنا پڑتے ہیں. بابا کی قبر کی توہین ہو رہی ہے، مقدس مقام پر بمباری ہو رہی ہے. کم سے کم ان قبروں پر بم نہ گراؤ،
یہ ہمارے بڑے بابا کی قبر وہاں موجود ہے. اندازہ لگاؤ جو بابا پوری دنیا بدل سکتے ہیں, تمہاری دعائیں اللہ تک لے کے جا سکتے ہیں, وہ امریکہ کی کروز میزائل ہاتھ میں لے کے امریکہ نہیں پھینک سکتے, لے واپس. غور کر کے دیکھو, کمزوری نظر آئے گی. چلیے میں ابھی جواب دے رہا ہوں نا ان کو, ایسا جواب تھوڑی دیا جائے گا. اگر آپ بولیں گے بمبئی بچا ہے تو بولیں گے وہاں کے بابا تو چلے گئے, وہاں کے بابا پاورفل نہیں ہے کیا؟ ان کو جواب دینا منہ توڑ آتا ہے. چلیے, اس نے کہا سیلاب آیا وہاں پر بلوچستان اور کون کون سے تان میں آیا, بہرحال درگاہیں ڈوب گئی, اور جب درگاہیں ڈوب گئی تو وہ بابا اتنے پاورفل تھے جو اولاد دے دیتے ہیں, بچے دے دیتے ہیں, وہ سیلاب کو کیوں نہ روک سکے؟ پاکستان میں سیلاب آیا تو بابا نے کیوں نہیں روک لیا؟ تو کعبے میں 86 بار سیلاب آیا تو اللہ نے کیوں نہیں روک لیا؟ کہ اللہ بھی مجبور تھا, اللہ بھی کمزور تھا, اس کو بھی سیلاب نہیں روکنا آتا تھا. اور ابھی جرجس کہہ رہا تھا کہ بغدادی بابا کی قبروں پر جب میزائل گرتے ہیں تو ہندوستان کے سنیوں کو, وہ تو سنی نہیں کہہ رہا تھا, ہندوستان کے بابا کے ماننے والوں کو احتجاجی جلوس نکالنے پڑتے ہیں کہ بابا کی قبروں پہ بم نہ گراؤ, بابا کی قبروں کو نہ مٹھاؤ, بابا کی قبروں کو توہین نہ کرو, انہیں جلوس نکالنے پڑتے ہیں. بابا اپنی قبر کی حفاظت نہیں کہتا ہوں کہ بابری مسجد کے لیے بابری مسجد ایکشن کمیٹی بنا کے کیوں رکھا ہے آپ نے؟ ختم کیجیے, اللہ خود دیکھ لے گا. بیت المقدس کی لیے جنگ کیوں لڑی جا رہی ہے؟ چھوڑ دیجیے, اس کو اللہ دیکھے گا. تو اپنے گریبان میں بھی تو جھانکے دیکھتے ہو. بیت المقدس پہ یہودیوں کا قبضہ, تو اللہ بیت المقدس کی بھی حفاظت نہیں کر سکتا. قبضہ تو اللہ بیت المقدس کی بھی حفاظت نہیں کر سکتا. آپ کے انڈیا کی اگر ہم بات کریں تو 92 میں 92 میں مسجد بابری مسجد ہاتھ سے نکلی, کیا حالات ہے آپ کو پتا ہے. 1982 سے بیت المقدس میں نماز پڑھنے پہ پابندی لگی. بیت المقدس جو قبلہ اول ہے آج یہودیوں کے قبضے میں ہے. یہ سارے واقعات رکھیے اور ان منوسے سے پوچھئے, ان وہابیوں سے, کہ اگر تم سچے ہو تو بتاؤ پیر جیلانی تو طاقت نہیں رکھتے, تمہارے عقیدے کے مطابق اللہ طاقت رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا ہے؟ بولو, اللہ کو طاقت ہے یا نہیں؟ اللہ کو اختیار ہے یا نہیں؟ ہے نا. وہابی تو بولتے نا سارے اختیاروں کا مالک اللہ, مانگو تو اللہ سے, مدد وہی کرتا ہے, طاقت وہی رکھتا ہے. تو پوچھو کہ جب بغداد میں میزائل پھینک رہے تھے تو پیر جیلانی نے کلٹی کیوں نہیں کر دیا؟ جب کعبے میں حاجی شہید ہو رہے تھے تو اللہ نے کیوں نہیں بچا لیا؟ جب حجر اسود اکھاڑا جا رہا تھا تو اللہ نے اپنے حجر اسود کی حفاظت کیوں نہیں کی؟ جب کعبے کا غلاف جل رہا تھا تو اللہ نے اپنے غلاف کعبہ کے کعبے کے غلاف کو کیوں نہیں بچایا؟ جب 50,000 حاجی کعبۃ اللہ میں مارے جا رہے تھے, اللہ نے ان کی حفاظت کیوں نہیں کی؟ جب صحابہ مسجد نبوی میں شہید ہو رہے تھے, اللہ نے حفاظت کیوں نہیں کی؟ جب نبی کی مسجد میں گھوڑے باندھے جا رہے تھے, اللہ نے اپنے مسجد کی حفاظت کیوں نہیں کی؟ جب ممبر پہ شراب پی جا رہی تھی, اللہ نے ان پر عذاب فوراً کیوں نہیں بھیج دیا؟ ارے جب بابری مسجد چلے گئی عذاب کیوں نہیں آیا؟ بیت المقدس چلا گیا عذاب کیوں نہیں آیا؟ تو پہلے ان سوالوں کے کیا یہ بھی کہیں گے کہ اللہ بھی مجبور, اللہ بھی بے بس؟ فوراً وہاں بھی بولے گا نہیں نہیں اللہ کی حکمت تھی. اچھا تو منوس یہ بھی تو غوث پاک کی حکمت ہے. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. اور اے ایمان لانے والو, یہ لوگ اللہ کے سوا جن کو پکارتے ہیں انہیں گالیاں نہ دو, کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ شرک سے آگے بڑھ کر جہالت کی بنا پر اللہ کو گالیاں دینے لگیں.